بسم الله الرحمن الرحیم. محترم ناظرین، نیند میں گھبراہٹ یا وحشت کی دعا، اعوذ بکلمات اللہ التامات من غضبہ وعقابہ وشر عبادہ ومن حمزات الشیاطین وان یحذرون. میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کے مکمل کلمات کے ذریعے سے، اس کی ناراضی اور اس کی سزا سے، اور اس کے بندوں کے شر اور شیطانوں کے وسوسہ ڈالنے یعنی گناہوں پر ابھارنے اور اکسانے سے، اور اس بات کہ وہ شیطان میرے پاس آئیں اور مجھے بہکائیں، اسے پناہ مانگتا ہوں. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.